جو سفارش کروائے اسے ڈبل جرمانہ عائد کرو۔ چیف سیکرٹری پنجاب کا گرام فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ تمام ڈپٹی کمشنرز کو ذخیرہ اندوزوں کے خلاف فوری کریک ڈاؤن کی ہدایات۔ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اجلاس میں اہم فیصلے۔ غازی آباد اسپتال میں لواحقین اور عملے میں لڑائی کا معاملہ۔ ڈاکٹر عمر کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ گزشتہ روز 19 سالہ مریضہ مہوش کو چیک نہ کرنے پر ہسپتال میدان جنگ بنا۔ لڑائی کے دوران ہسپتال کے 4 ملازم زخمی ہوئے تھے۔ رواں برس 11,70,000 سے زائد لاہوریوں کے چالان۔ ہیلمٹ کے قانون پر عمل درآمد کے مثبت نتائج سامنے آنے لگے۔ حادثات کے دوران ہیڈ انجری کیسز میں 83% کمی آئی۔ موٹر سائیکل حادثات میں جاں بحق افراد کی شرح میں بھی 41% کمی ہوئی۔ سی ٹی او لاہور کہتے ہیں شہری اپنی خود حفاظت کی ذمہ داری کے لیے ہیلمٹ لازمی پہنے۔ شاد باغ میں روٹی صحیح نہ بنانے پر 12 سالہ لڑکی انیکا کے قتل کیس پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے سزائے موت کے ملزم باپ کو بری کر دیا۔ ٹرائل کورٹ نے ملزم خالد محمود کو سزائے موت سنائی تھی۔ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے ملزم کی اپیل پر سماعت کی۔ اور دورہ آسٹریلیا میں شکست پر کپتان اظہر علی کی وضاحتیں، کہتے ہیں بعض اوقات نتائج توقعات کے مطابق نہیں آتے۔ دورہ آسٹریلیا سے کچھ مثبت تجربات حاصل ہوئے۔ آغاز میں اچھی پارٹنرشپ تھی مگر میچ نہیں جیت سکے۔ آسٹریلیا میں نئے بال سے وکٹ لینا بہت اہم ہے۔